دل کی کچھ تقصیر نہیں ہے آنکھیں اس سے لڑ پڑیاں مار رکھا سو ان نے مجھ کو کس ظالم سے جا لڑیاں عقدے داغ دل کے شاید دست قدرت کھولے گا ناخن سے تدبیر کے میرے کھلتی نہیں یہ گل جھڑیاں نہست کیا وہ وقت و ساتھ جن میں لگا تھا دل اپنا سال پہر ہے اب تو ہم کو ماہ برابر ہیں گھڑیاں میر بلائے جان رہے ہیں دونوں فراق و وصل ان کے ہجر کی راتیں وہ بھاری ہیں ملنے کے دن کی یہ کڑیاں